السلام علیکم دوستو, تو حاضر ہوا ہوں میں آج آپ لوگوں کے لیے ایک دھماکےدار ویڈیو کے ساتھ. اور آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے پاکستان کے فلیگ کا شرٹ اور یہ بیک گراؤنڈ میں سارے فلیگس کیوں لگائے ہوئے ہیں. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج 14 اگست تو بالکل بھی نہیں ہے, لیکن آج میں آپ لوگوں کے لیے آیا ہوں 4 ایسے پاکستان کی طرف سے بنائے ہوئے ورلڈ ریکارڈز جو اب تک کسی بھی مائی کا لال نہ توڑ سکا. اور ویسے آپ کو میں بتا دوں کہ یہ شرٹ پر پاکستان کا فلیگ میں نے بنایا ہے, تو اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور بتانا. تو آؤ سڈی ویڈیو دی طرف رخ کرتے ہیں. ایمبولینس سروس. دوستو عبدالستار عیدی کو تو آپ سب لوگ جانتے ہوگی, پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عبدالستار عیدی نے ایک ایسا ورلڈ ریکارڈ قائم کیا ہے جسے اب تک کوئی بھی مائی کا لال توڑ نہ سکا, اور وہ ہے ایمبولینس سروس. دوستو 1951 میں عبدالستار عیدی نے محض 50,000 روپے سے ایک ایمبولینس سروس سٹارٹ کی تھی جو اب دنیا کی سب سے بڑی ایمبولینس سروس ہے. دوستو عیدی ایمبولینس سروس پوری دنیا میں 1800 سے زیادہ ایمبولینس آپریٹ کرتی ہے. اور دوستو عیدی کی صرف پاکستان میں نہیں بلکہ بنگلہ دیش, یونائٹڈ کنگڈم, کینیڈا اور جاپان تک بھی ایمبولینس سروس ہے, تو اس کے لیے میری طرف سے ایک سلوٹ تو بنتا ہے. ملالہ یوسف زئی. دوستو نمبر 2 پر ملالہ یوسف زئی آتی ہے, جنہیں دنیا کی سب سے کم عمر نوبل پرائز کی حقدار کا ایوارڈ حاصل ہے. اور اتنی کم عمر میں نوبل پرائز ملنا یہ ایک بہت ہی بڑی بات ہے, اور یہ ایک ورلڈ ریکارڈ ہے. دوستو ملالہ کو پاکستان کی تاریخ میں ایک ڈرامیٹک کریکٹر کے طور پر یاد کیا جائے گا. دوستو ملالہ کو عورتوں کے حقوق پر آواز اٹھانے کی وجہ سے منہ پر گولی بھی کھانی پڑی, جس انسیڈنٹ میں وہ بچ گئی. اور اس انسیڈنٹ کے بعد وہ کینیڈا شفٹ ہو گئی, اور کینیڈا کی نیشنلٹی بھی اسے بہت آسانی سے مل گئی. تو آپ یہاں پر ایک بات پر غور کریں کہ جس سوات کی عورتوں کے لیے ملالہ نے آواز اٹھایا تھا, تو ان کو چھوڑ کر ملالہ کینیڈا چلی گئی, اور کینیڈا میں بیٹھے ملالہ سوات کی عورتوں کو کس طرح سپورٹ کر سکتی ہے؟ تو اس سوال کو میں آپ پر چھوڑتا ہوں, اور آپ اس سوال کا جواب کمنٹ باکس میں ضرور دینا. آپ لوگوں سے میری ایک گزارش ہے, اگر آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ایک سبسکرائب بٹن ہے اس کو دبا دینا, اور ساتھ میں دی گئی بیل آئیکن کو بھی ضرور دبانا تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے مل سکے. جہانگیر خان. دوستو اسکواش کی بے تاش بادشاہ جہانگیر خان کو تعریف کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے. جہانگیر خان کی ایک اسپیشلٹی تھی, جب وہ میدان میں اتر جاتا تھا تو اس کو ہرانا مشکل ہی نہیں ناممکن ہوتا تھا, اور یہی بات اس کو دوسروں سے ڈفرینٹ بناتی ہے. دوستو جہانگیر خان 6 بار ورلڈ چیمپئن بن چکا ہے, اور اس نے 8 سال کی دورانیے میں 555 میچز یعنی 555 گیمز جیتے, اور یہ ایک ورلڈ ریکارڈ ہے. دوستو جہانگیر خان نے یہ ساری میچز نان سٹاپ جیتے, جو گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھی درج ہے. اگر سادے الفاظ میں میں کہوں تو جہانگیر خان ایک لیجنڈ تھے, اور جہانگیر خان کے بعد لیجنڈ کا ٹائٹل کوئی بھی پاکستانی پلیئر برقرار نہ کر سکا. دوستو جہانگیر خان نے اتنے ریکارڈز بنائے ہیں, اگر ان ساروں کو میں ایکسپلین کرتا جاؤں تو یہ ویڈیو کافی ہی لمبی ہو جائے گی. تو اسی کے ساتھ ہماری ویڈیو کا اختتام ہو جاتا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو, اور اگر آپ اس کا پارٹ 2 چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں نیچے بتانا, میں اس کا پارٹ 2 ضرور لاؤں گا. اللہ حافظ.